بھاری آج بھی تم جہاں کے سار سجدوں پر ہے بھاری آج بھی کربلا یہ بھی شعر حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں کہ روز محشر نانا جہاں سے بخشوائیں گے اسے۔ میرے امام پاک فرماتے ہیں کہ جس نے میرے نام پر ایک روپیہ بھی خرچ کیا، کل قیامت کے دن میں اس کی جب تک بخشش نہیں کروا لوں گا، جب تک وہ جنت میں داخل نہیں ہو جائے گا، اس وقت تک میں اپنا قدم نہیں رکھوں گا۔ سبحان اللہ۔ حضرات، اس بات کی دلیل ہے کہ جتنے بھی میرے بھائی جس نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں اپنا پیسہ خرچ کیے ہیں اور اس کو سجانے بنانے میں محنتیں کی ہیں، اللہ ان کے اس حوصلے کو بلند فرمائے گا اور انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اسی کے صدقے میں ان کی نجات بھی فرما دے گا۔ آخری شعر پڑھتا ہوں، اللہ فرمائے کہ روز محشر نانا جہاں سے بخشوائیں گے اسے، روز محشر نانا جہاں سے بخشوائیں گے اسے۔ جو گھبرائیں نہیں کرتے ہیں، آپ بھی سجدہ کرتے ہیں، لیکن میرے امام پاک امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کرب و بلا کے تخت لالہ زار میں کس طریقے سے سجدہ کیا، ملاحظہ فرمائیں، ذرا کہہ دیں سبحان اللہ۔ ہلو بھائی، ارے یار ایسا لگ رہا ہے کیا زندگی میں پہلی مرتبہ لوگ چائے دے ہیں؟ بند کر دوں یا تو آپ چائے پی لیں یا تو کچھ پڑھا جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے سامنے میں عرض کرنے کی کوشش کروں گا۔ اس سے پہلے دو تین شعر اور ملاحظہ فرمانے پڑھیں درود پاک اللہم صلی علی